बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शुएब राजा है और आज दो तीन अहम खबरें हैं जिन पे बात करना चाहूँगा, मगर उससे पहले आज मुझे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा बड़ी याद आ रही थी कि किसी ज़माने में वो कहती थी कि ये जो हमारी अदालतें हैं ना, ये कैंगरू कोर्ट्स हैं। अब कैंगरू कोर्ट्स क्यों हैं? क्योंकि कैंगरू, आपको पता है, वो जंपें लगाता फिरता है, इधर से उधर, उधर से इधर। तो तकलीफ पहुंची। शायद यही वजूहात हैं कि आज हम दुनिया में बदकिस्मती से जुडिशल रैंकिंग में 138वें नंबर पे हैं। आज इमरान खान साहब की तारीख थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और उन्होंने उनको कत्तन कोई गुंजाइश नहीं दी, बल्कि 13 तारीख को हर हाल में अदालत में पेश होने को हुक्म जारी कर दिए। जमानत की जो उनकी दरख्वास्त थी, उस पर भी एतराज लगाकर वापस कर दी गई। इस पे चंद एक बातें हैं जो मैं करना चाहूंगा। देखें, हमारे यहाँ पे एक ऑलरेडी एक प्रेसिडेंट मौजूद है, मंसूर एजाज, जो कि मेमो गेट स्कैंडल में जिसका मामला था और जो पाकिस्तान नहीं आना चाह रहा था। हालांकि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मामला था, तो उसको वीडियो लिंक पर उसकी गवाही दी गई। उसके बाद इमरान खान साहब पे जब कातलाना हमला हुआ, तो वो नवीद, वो मतलब, अब आप अंदाजा लगाएं, वो नवीद जो मौका पर गिरफ्तार हुआ, उसके घर में खाने को रोटी नहीं है, मगर 6 लाख रुपए का पिस्टल उसके पास था। जी, मैं आम वर्किंग जर्नलिस्ट, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा फैमिली बैकग्राउंड भी अल्हम्दुलिल्लाह खासा बेहतर है, मगर मैं नहीं अफोर्ड करता कि मैं 6 लाख रुपए का पिस्टल रखूं। उसके पास 6 लाख का पिस्टल कहां से आया? खैर, एनीवे, उसको जनाब, उसको भी वीडियो लिंक पे लिया जा रहा है और उसकी वजूहात ये बयान की जा रही हैं कि जी उसकी जान को खतरा है। कमाल हो गया। इमरान खान, जो कि पाकिस्तान के 90% अवाम जो है, वो मतलब ये कि उनके दिलों की धड़कन है, वो लोग उसको अपना मसीहा मान रहे हैं, और उस पर हमला हुआ, तो उसके ऊपर ये लाजम है कि वो 13 तारीख को सेशन जज के सामने हाजिर हो। मगर नवीद के लिए ये लाजम नहीं है। उसको जेल में से उसको जो है वो वीडियो लिंक पे लिया जा रहा है। ये सारी चीजें, फिर नवाज शरीफ साहब का जब केस चल रहा था, आपको याद होगा, तो मैं उस वक्त भी बड़ा हैरत ज़दा था कि नवाज शरीफ साहब के बारे में हमारे इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज साहबान हैं, अतर अल्लाह साहब, जो कि अब सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, उन्होंने कहा था जी आप गारंटी दें कि इमरान खान, उसको, नवाज शरीफ को कोई जानी नुकसान नहीं पहुंचेगा। आफरीन है। मतलब ये कि उनको अपना शायद अगले 5 मिनट का भी ना पता हो, और वो गारंटी मांग रहे हैं। अगर हम मुसलमान हैं और हमारा ईमान है कि जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है, और वो किसी वक्त भी आपकी जान जा सकती है, ये तो उसकी गारंटी कौन दे सकता है? मैं नहीं समझता कोई भी दे सकता है। मगर वो जनाब, वो बजिद थे कि नहीं जी आप ये गारंटी दें कि मियाँ साहब हयात रहेंगे। अब इस किस्म के हालात में, और जिस किस्म का ये हो रहा है, और इमरान खान साहब की लाइफ के ऊपर जो है वो बड़ा सीरियस थ्रेट है। उन पे ऑलरेडी एक इंतहाई खौफनाक हमला हो चुका है, और बेशुमार ऐसे शवाहद और ऐसी खबरें जो हैं वो मार्केट में इन हैं कि उनकी सुपारी दी गई है। कोई कोई कहता है टीएलपी को दी गई है, कोई कहता है किसी को भी दी गई है, व्हाट्सएवर इट इज। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उनको जब, मतलब ये कि पूरे जोर लगाकर उन्हें कहा जा रहा है जी आप अदालत में पेश हों, तो उनकी उनकी जिंदगी की जमानत कौन देगा? क्या चीफ साहब दे सकते हैं, या कोई और जज साहब दे सकते हैं? और फिर इतना बड़ा लीडर, जो कि पाकिस्तान के 90% अवाम के दिलों की धड़कन है, अगर खुदा ना खास्ता उस पर हमला हो गया, तो किसी को अंदाजा है कि इस मुल्क को किस तरफ लेकर जाएंगे, और यहाँ पे क्या हालात हो जाएंगे? दूसरी जो बात मैं कहना चाह रहा था, वो इंतहाई अफसोसनाक है कि एक क्रिमिनल माइंडेड आदमी को वजीर दाखिला बना दिया गया, जिसका अपना माजी जो है वो कोई इतना साफ नहीं है। उससे आप क्या तवक्को लगाएंगे? और उसकी आप गुफ्तगू सुन लें, अल्लाह माफ करे, मतलब ये कि बंदा हैरान रह जाता है कि ये किस किस्म की गुफ्तगू कर रहा है। देखिए, मैं इन सब से एक ही दरख्वास्त करना चाहूंगा कि जिंदगी कोई बहुत लंबी नहीं होती। कब्रिस्तान भरे पड़े हैं उन लोगों से जिन लोगों का ख्याल था कि वो इमॉर्टल हैं।
کل کو اللہ تعالیٰ کے حضور سب نے حاضر ہونا ہے، آپ نے بھی جانا ہے، میں نے بھی جانا ہے، کسی نے نہیں بچنا. تو تھوڑی سی اس کی بھی تیاری کر لی جائے اور اس قسم کی زیادتیاں نہ کی جائیں تو میرے خیال میں زیادہ بہتر ہوگا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا تھا، لیکن حضرت امام حسین تو آج بھی زندہ ہیں. لاکھوں کروڑوں لوگ آج بھی وہ ان کو یاد کرتے ہیں. ان کے لیے مطلب یہ کہ ان کی جو کیا کہنا چاہیے، جب ان کی شہادت تھی اس کی چھٹیاں ہوتی ہیں، لوگ ماتم کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. کبھی کسی کو یزید کا نام سنتے دیکھا ہے آپ نے؟ کبھی کسی کے گھر بچہ پیدا ہو جائے تو کبھی کسی نے اس کا نام یزید کے نام پہ رکھنے کی کوشش کی ہے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کل کو جب ہسٹری لکھی جائے گی تو سوچئے آپ کہاں کھڑے ہوں گے. اس قسم کی زیادتیاں جو ہیں خدا را اس سے بچیں. اس قسم کے مطلب یہ کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. خان صاحب کو اگر خان صاحب کو کوئی نقصان پہنچا تو آپ 138ویں نمبر پہ نہیں ہوں گے، آپ شاید کسی 400ویں نمبر پہ ہوں گے. اور پھر اس کے بعد اس ملک میں جو کچھ ہوگا اس کے ذمہ دار بھی آپ ہی ہوں گے. اس لیے میری تو یہ درخواست ہے اپنی معزز عدلیہ سے کہ اس چیز کے اوپر تھوڑی نظر ثانی کریں اور ان کو ویڈیو لنک پہ لے لیں. سیدھی سی بات ہے، کیوں نہیں ویڈیو لنک پہ لیا جا سکتا جب آپ کے پاس 2 پریزیڈنٹ موجود ہیں؟ بلکہ اس سے بھی کئی اور بھی ہوں گے. یہ تو 2 جو سامنے کی بات ہے میں ان کی بات کر رہا ہوں، اس کے علاوہ بھی کئی ہوں گے. آپ ایک اتنے بڑے لیڈر کی زندگی کو رسک میں ڈال کر آپ کوئی اچھا اقدام نہیں کریں گے. اور اس میں چیف جسٹس آف پاکستان کو میرے خیال میں اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے. خان صاحب کہیں بھاگ تو نہیں رہے نا؟ ای سی ایل میں نام ڈال دیں بھائی، وہ ویسے بھی کہیں جانا نہیں چاہتے. وہ تو یہاں رہ کر وہ الیکشن کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، کوئی غلط نہیں کر رہے. جنرل الیکشن ہونا چاہیے. دیکھیں عوام کس کو، جس کو عوام الیکٹ کرے. جمہوریت تو نام اس چیز کا ہے. آپ لوگوں نے کوئی نئی جمہوریت لانی ہے اس ملک میں. تو ان چیزوں سے گریز کیا جائے تو بہتر ہے، کیونکہ اس کے بعد کے جو نتائج ہیں وہ کوئی اتنے اچھے نہیں ہوں گے. دوسری خبر تھی کہ آج الیکشن کمشنر صاحب نے کوئی گورنر سرحد جو ہے اس کے ساتھ کوئی میٹنگ شیٹنگ کرنی ہے، پتہ نہیں کیا ہے کیا نہیں ہے. چلیں کر لیں وہ بھی. پھر کویسچن یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ پنجاب اور سرحد جو کہ پاکستان کا 70% ہے، 70% میں آپ الیکشن کرائیں گے تو باقی 30% کا کیا قصور ہے بھائی؟ ان کو بھی اپنے نمائندے چننے کا حق دیا جائے. جمہوریت تو نام ہی اس چیز کا ہے. اس پہ کیوں نہیں بات ہو رہی؟ اس پہ بات ہونی چاہیے. میرے خیال میں تو چیف صاحب کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے. چیف جسٹس آف پاکستان کو اس پہ بالکل ایکشن لینا چاہیے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. اس کو کوئی بھی ذی شعور آدمی اس کو نہیں ٹھیک طرح سے دیکھے گا، اور ان کے اپنے بھی مفاد میں ہے. فرض کر لیں 2 صوبوں میں الیکشن ہو جاتا ہے اور مطلب یہ کہ دونوں صوبوں میں میجورٹی اگر خان صاحب لے جاتے ہیں تو جنرل الیکشن میں آپ کے پاس کیا بچے گا؟ جب نیچے کے دونوں ایم پی اے ہی اگر پی ٹی آئی کے ہوں گے تو آپ اس میں سے کیا نکال لیں گے؟ اس لیے اس پہ میرے خیال میں تو اس پہ ان کو بھی تھوڑے سے عقل کے ناخن لینے چاہیے. اگر آپ اس طرح کریں گے تو میں گارنٹی کے ساتھ لکھ کر دینے کو تیار ہوں کہ آپ لوگوں کی سیاست ختم ہو جائے گی. پھر آپ کو پوچھے گا بھی کوئی نہیں. ابھی بھی وقت ہے، اس وقت کو سمجھیں. لوگوں کے ساتھ اتنی زیادتیاں، اتنا ظلم نہ کریں. بلکہ آج کی ایک خبر میں نے پڑھی ہے، مجھے نہیں پتا، اس کی کنفرمیشن نہیں آئی، کہ عالمی عدالت جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے اس نے بھی پاکستان میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اوپر نوٹس لے لیا ہے، جس کی میرے خیال میں حکومتی سطح پہ بھی غالباً کوئی تصدیق ہوئی ہے. تو اس کے بعد پھر آپ کہاں پہ کھڑے ہوں گے اور آپ کی عدلیہ کہاں پہ کھڑی ہوگی؟ آخر میں مطلب یہ کہ ایک چھوٹی سی درخواست کرنا چاہوں گا، اور وہ یہ ہے کہ بچوں کو قرآن حفظ کرانا بہت اچھی بات ہے. مطلب یہ کہ قرآن پاک دل میں ہونا بڑی اچھی بات ہے، مگر ان کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتانا چاہیے کہ قرآن پاک کہہ کیا رہا ہے. بدقسمتی سے ہمارے یہاں پہ بے شمار حافظ حضرات چلے پھر رہے ہیں. انفارچونیٹلی کسی کو بھی نہیں پتا کہ اللہ کے احکامات کیا ہیں. اس پہ بھی غور کیجئے گا. انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ.